अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मंसूर अली खान। इस खुसूसी प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहेंगे जो आज हम मुनक़्क़िद कर रहे हैं एयर यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में। नाज़रीन, आप जानते हैं यूनिवर्सिटीज़ में हम काफ़ी प्रोग्राम्स करते रहते हैं। इससे पहले लाहौर की मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ में हमने प्रोग्राम किए, अब इस्लामाबाद के दौरे पे हम आए हुए हैं। आने का मकसद ये है कि हमारे जो नौजवान जो आज यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ते हैं, इनमें से बहुत से ऐसे बच्चे और बच्चियां हैं जो समझते हैं कि पाकिस्तान में इनका कोई फ्यूचर नहीं है। ये कोशिश करते हैं कि वेस्ट की तरफ चले जाएं या पाकिस्तान छोड़ के किसी दूसरे मुल्क में चले जाएं, क्योंकि शायद वहाँ पे मुस्तकबिल ज़्यादा सिक्योर है। क्या वजह है इसकी? क्या सियासतदानों की वजह से ये सब कुछ हो रहा है? क्या ये खुद कसूरवार हैं? क्या हम लोग इनको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दे पाते? इनको पॉलिटिक्स के अंदर जो इनका मुकाम होना चाहिए वो हम दे नहीं पाते? या यहाँ पे सियासी ख़ानदानों का कब्ज़ा हो चुका है? आखिर वजह क्या है? लेकिन साथ ही साथ इनसे भी बहुत सी नाराज़गियाँ हैं मुआशरे के अंदर। इनके ऊपर भी इल्ज़ामात लगते हैं कि शऊर तो आ गया है लेकिन शायद आज का नौजवान बदतमीज़ हो गया है, बिगड़ गया है। अभी लंदन के अंदर भी एक वाक़या पेश आया साबिक चीफ जस्टिस के साथ, जहाँ पे नौजवानों ने ही उनके अगेंस्ट जो है नारेबाजी भी की और बहुत कुछ किया। आखिर इसका कसूरवार कौन है? इन तमाम नौजवानों के सवालात के जवाबात देने के लिए दो सीनियर तज्ज़ियाकारों को, एंकर पर्सन्स को आज हमने अपने प्रोग्राम में दावत दी है। मेरे राइट साइड पे मौजूद हैं सीनियर एंकर पर्सन और तज्ज़ियाकार गरीदा फारूकी साहिबा, और मेरे साथ मेरे दोस्त, मेरे भाई और इन सबके मैं जानता हूं बहुत फेवरेट्स हैं और सीनियर तज्ज़ियाकार भी हैं, इरशाद भट्टी साहब। नाज़रीन, आज का ये प्रोग्राम मैंने एंकर नहीं करना बल्कि ये जो नौजवान हैं यही करेंगे। मैं सिर्फ पहला एक सवाल करूंगा इन दोनों मेहमानों से और उसके बाद फ्लोर जो है वो इनके हवाले होगा। गरीदा फारूकी साहिबा, सबसे पहले आपसे आगाज़ करना चाहूँगा। नौजवान जो है वो नाउमीद भी है, वो पाकिस्तान को छोड़ के भी जाना चाहता है, वो समझता है उसका फ्यूचर यहाँ पे कोई नहीं है। डिजिटल दहशत गर्दी के इल्ज़ामात भी अब लगते हैं नौजवानों के ऊपर ही लगते हैं कि जनाब सोशल मीडिया के ऊपर ये क्या क्या करते हैं। इसका कौन कसूरवार है? Who has brought them to this brink now? बहुत शुक्रिया मंसूर अली खान साहब एंड वेलकम टू इस्लामाबाद। ऐसे नौजवानों के साथ आप जब आते हैं तो आप खुद भी नौजवान फील करते हैं, चाहे आप 70 साल के भी हों फिर भी आप नौजवान अपने आप को फील कर रहे होते हैं। सो वी कैन फील दैट दैट ऑरा एंड दैट फीलिंग एक्चुअली। एनीवे, आपका सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है और मेरा ख्याल है कि जो आज का नौजवान है, जब हम अपने ज़माने में यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ा करते थे, सोशल मीडिया उस वक्त नहीं हुआ करता था तो उतनी अवेयरनेस भी गालिबन नहीं थी। इस सवाल का जवाब मेरा ख्याल है कि मेरे से बेहतर इन नौजवानों में से बैठी हुई लड़कियां लड़के दे सकते हैं। द सिस्टम हैज़ एंटायरली फेल्ड देम, एब्सोल्युटली, बी दैट द गवर्नमेंट, बी दैट एनी एस्टैब्लिशमेंट, बी दैट एनी पॉलिटिशियन, बी देयर सोसाइटी, इवन बी देयर फैमिलीज, बी देयर पेरेंट्स, हर ने इनको फेल कर दिया। सबसे पहले हमारे एजुकेशन सिस्टम ने इनको फेल कर दिया। क्या चलता है आपके यहाँ? रट्टा चलता है, राइट? लगाया जाता है यहाँ पे स्टूडेंट्स को कि आपने बेहतरीन मार्क्स लेने हैं, आपने बेहतरीन ग्रेड्स लेने हैं, आपने बेहतरीन जीपीएस लेने हैं, अदरवाइज यू आर नील, अदरवाइज यू आर डाउन। एक रेस लगी हुई है। इंस्टेड ऑफ इनकलकेटिंग, इंस्टेड ऑफ प्रमोटिंग देम एंड एनकरेजिंग देम टू हैव द क्रिटिकल थिंकिंग टू लर्न देमसेल्व्स, हम इनको एक तो रट्टा सिस्टम पे लगा रहे हैं। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द ऑल इंस्टीट्यूशंस। जिस जगह पे आज हम मौजूद हैं, एयर यूनिवर्सिटी, दिस इज़ वन ऑफ द प्रेस्टिजियस यूनिवर्सिटीज़ इन पाकिस्तान। आप सब में से एक इज़ अ डायमंड। गर्ल्स वुड बी हैप्पी टू हियर दिस एंड मैन यू ऑल्सो जेम। लेकिन ये एक, दिस इज़ जस्ट अ सेक्शन ऑफ द सोसाइटी, राइट? आपकी जो 80-85% नौजवान है वो कहाँ है? पंजाब के देहाती इलाकों में, केपी के दूर दराज के इलाकों में, बलोचिस्तान जहाँ पे इस किस्म की यूनिवर्सिटीज़ नहीं होती, सिंध का अंदरून का इलाका, तो उनके लिए कहाँ है ये फैसिलिटीज़? आप लोग प्रिविलेज्ड हैं, उसके बावजूद अगर ये सिस्टम आपको नाकाम कर रहा है कि आपको अपनी जॉब सिक्योरिटी नहीं है, आपको अपने फ्यूचर की सिक्योरिटी नहीं है, तो फिर वो समझिए जो 80% पॉपुलेशन आपकी देहाती इलाकों में बैठी हुई है, फाफलंग एरियाज में बैठी हुई है, उस नौजवान का क्या होगा? So these are very pertinent questions and I think over the course of time ये स्टूडेंट्स भी अभी बहुत से इनके ज़हनों में मुझे पता है सवाल होंगे। भट्टी साहब, लेकिन
یہاں پہ تو بہتری نہیں آ رہی؟ آہستہ آہستہ نوجوان کہتے ہیں کہ ہماری ریپریزنٹیشن اب آنا شروع ہو رہی ہے, ہم ووٹ ڈالتے ہیں, ووٹ کے ذریعے ہماری آواز جو ہے وہ آگے جاتی ہے. اب وہ دور چلے گئے کہ آپ جو ہے وہ آرام سے کسی کو بھی ہانک لیں گے اور اس کو کسی لائن پہ بھی لگا دیں گے. اب یہ ریزسٹ کرتے ہیں, یہ سوال کرتے ہیں, وہ ٹائم آ گیا یا نہیں؟ کمال سوال کیا آپ نے. انہوں نے ووٹ وہیں ڈالا تھا جہاں سے نکلا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو کچھ غریدہ فاروقی صاحب نے انگریزی میں کہا ہے وہ میری طرف سے بھی, کیونکہ میں اس بیک گراؤنڈ سے ہوں جہاں چھٹی کلاس میں ABC شروع کی تھی, اور مشکل یہ تھی کئی دنوں مجھے یہی پتہ نہیں چلا تھا کہ بڑی ABC اور چھوٹی ABC میں کتنا فرق ہوتا ہے. اور ہمارے ایک ٹیچر تھے, اللہ انہیں جنت نصیب کرے, تو وہ CUP کپ کی بجائے ہمیں پڑھاتے تھے CUP سپ. تو وہاں سے, تو اس لیے غریدہ فاروقی صاحب سے معذرت کے ساتھ آپ کے میں جو کچھ انہوں نے جیم اور ڈائمنڈ کہا ہے وہ میری طرف سے بھی. بہت اچھا لگا آپ میں بیٹھ کر, اور آپ مجھ سے زیادہ سچے ہیں, آپ مجھ سے زیادہ آپ میں اویئرنیس ہے, آپ مجھ سے زیادہ جرأت مند ہیں, آپ مجھ سے زیادہ اظہار کرنے والے ہیں. آپ کو ایک خاص بیانیے کے تحت, ہاں سم ٹائم ہوتا ہے کچھ جو چینلائز نہیں ہے آپ کا احتجاج یا آپ کی آواز, وہ بھی جب آپ کو چاروں طرف سے گھیر لیا جاتا ہے تو پھر اس طرح ہوتا ہے. لیکن آپ بدتمیز نہیں ہیں. آپ کی جو دیکھ کے مجھے ہوپ ملتی ہے کہ ہم جو ایک کمپرومائز قسم کا پاکستان لے کے آ رہے تھے, ایک خاص قسم کی باریاں لگی ہوئی تھی, ایک خاص قسم کا جن جپھا تھا, ایلیٹ تھی, ایک ایلیٹ کیپچر تھا. امید لگتی ہے کہ اس میں سے اب کچھ چیزیں سیدھی ہوں گی, اور آپ نے اسی طرح اپنا کام جاری رکھنا ہے. اور جہاں بدتمیزی نہیں کرنی, کہیں بھی بد تہذیبی نہیں کرنی, لیکن جہاں بھی ملے اس کو آپ نے اکاؤنٹیبل کرنا ہے. اور پاکستان آپ کی طرف دیکھ رہا ہے. ہم فارغ ہو گئے ہیں, آپ کو پتہ ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں اور ہم کیا کر سکتے ہیں. تو کوئی ہم اچھا پاکستان آپ کو نہیں دے سکے. جب میں اپنے بچوں کا سوچتا ہوں تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اچھا پاکستان دے رہے ہیں ہم اسے. جو ہمارے بڑوں نے ہمیں دیا تھا اس سے بھی برا پاکستان ہم آپ کو دے رہے ہیں. لیکن ہوپ نہیں چھوڑنی چاہیے. آپ جب آئیں گے سارے تو انشاءاللہ بہت اچھا پاکستان بنے گا. اور ہم میں ایک چھوٹی سی بات کہنا چاہوں گی کہ میں اس بات سے ایگری نہیں کرتی کہ ہم آپ کو بہت برا پاکستان دے کے جا رہے ہیں. ہم آپ کو بہت اچھا پاکستان آنے والی نسلوں کو دے کے جا رہے ہیں. لیکن ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ اگر اس کو لے بھی کہیں نہیں جا رہے, بھی بڑی عمر ہے آپ لوگوں. لیکن ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ اگر ہم یہ کہہ بھی دیں کہ جی ہم آپ کے لیے اتنا اچھا پاکستان چھوڑ کے نہیں جا رہے, تو اس لیے بیکاز آپ لوگ ہم سے زیادہ کیپیبل ہیں, تاکہ آپ اس کو مزید اچھا کر دیں گے. جی فرسٹ کویسچن. جی بڑی صاحب, تقریباً ہماری یوتھ کا سوا ستیاناس ہو چکا ہے. یہاں 97% شکلیں جو بیٹھی ہوئی ہیں ان کے ذہن میں, دل میں یہی چیز ہے کہ ہم نے فوراً ڈگری کرنی ہے اور باہر نکلنا ہے. بدقسمتی سے ہماری حکومتیں ایسے انیشیٹو نہیں لے پائیں جو ان کو سیٹسفائی کر سکیں. لیکن کیا آپ کو نہیں لگتا کہ ہمارے معاشرے کا اور میڈیا کا, خاص طور پر معاشرے کا بہت حد تک نیگیٹو رول ہے اس میں؟ کیونکہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس کے ذہن میں یہ چیز ڈالی جاتی ہے کہ ملک کے اندر کچھ نہیں ہے, اور جب وہ اس صورتحال میں آتا ہے کہ وہ ڈیسیجن لے پائے, وہ اس وقت تک اس کا عقیدہ بن جاتا ہے کہ ملک میں واقعی کچھ نہیں ہے. پھر وہ ان لوگوں کو نہیں دیکھتا جو اسی ملک میں اسٹرگل کر کے آج یہاں تک پہنچے. جیسے میں یہاں اگزامپل دوں, ایک لڑکا 20 روپے CDA سرائے اسلام آباد میں چارپائی پر سوتا تھا, اور آج وہ میرے سامنے ارشاد بٹی بن کر بیٹھا ہوا. شکریہ. ہم نہ اچھا پاکستان دے سکے ہیں, نہ اچھا تعلیم. ہمارا آئین جو ہے, جو کہ اب غالباً کئی بار ٹوٹ چکا ہے ہماری نظروں کے سامنے, اور اس آئین میں بنیادی کیا ہے حقوق کہ آپ کو مفت تعلیم دیں گے. آپ کو مل رہی ہے مفت تعلیم؟ مل رہی ہے. ہم مفت صحت کی سہولیات دیں گے, مل رہی ہے. آزادی اظہار رائے دیں گے, مل رہا ہے. اور اس کے علاوہ ہم آپ کو مواقع دیں گے جابز کے, اس ملک میں آگے بڑھنے کے. مجھے بتائیں, جہاں جتنی لڑکیاں ہیں بیٹھی ہیں, کیا ان میں کوئی کم ہے مریم نواز صاحبہ سے, کوئی کم ٹیلنٹڈ ہے؟ تو کیوں آپ میں سے کیوں نہیں کوئی CM بن سکتا؟ کیوں؟ کیونکہ آپ نے سے کوئی نواز شریف صاحب کی بیٹی نہیں ہے. ہم جتنے بیٹھے ہوئے ہیں ادھر, ان میں بتائیں کوئی بلاول بھٹو سے کم ایجوکیشن اس کی ہے یا نہیں ہے نا؟
मुझे तो लगता है ज़्यादा ही होंगे, सारे ही ज़्यादा बेहतर होंगे, लेकिन आसिफ अली जरदारी साहब के आप बेटे नहीं हैं, तो आपको अगर आप लगारी मिजारी या बड़े ख़ानदान में, किसी ख़ानदान का नहीं कह रहा, बड़े ख़ानदान से, बड़े बैकग्राउंड से नहीं होंगे तो आपको मौके नहीं मिलेंगे। ठीक जी, नेक्स्ट क्वेश्चन जी। हमें बताया जाता है कि डेमोक्रेसी के 3 पिलर्स होते हैं, जुडिशरी, लेजिस्लेचर और एग्जीक्यूटिव, और आप अगर एक पिलर का उखाड़ दें तो 2 पिलर में बिल्डिंग तो नहीं खड़ी हो सकती। ठीक, लाइक यू आर टेकिंग द वॉइस ऑफ फ्रीडम फ्रॉम द जुडिशरी, वो आज़ाद अदलिया तो नहीं रही फिर। ठीक। अब जब आज़ाद अदलिया ही नहीं रही तो फिर आज़ाद यूथ कहाँ रहेगी? ओके, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आदिल साहब। एक तो मुझे सिर्फ इस सवाल का जवाब दे दीजिए, आप में से कोई, आदिल साहब आप दे दीजिए, या आप में से कोई, अदलिया आज़ाद कैसे नहीं है? अदलिया तब आज़ाद नहीं है जब मुझे पता है कि 3 चीफ जस्टिस में से मैंने एक प्राइम मिनिस्टर ने या प्रेसिडेंट ने चूज़ करना है उसको, और वो मेरी गवर्नमेंट के खिलाफ, प्राइम मिनिस्टर या प्रेसिडेंट ने तो चूज़ नहीं किया। नो, बट जिस पे द सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस वाज नॉट जस्टिस याया अफरीदी, दैट इज़ द पॉइंट। सो उसमें प्रॉब्लम क्या है? उसमें प्रॉब्लम ये है, द सीनियर मोस्ट चीफ जस्टिस आर द सीनियर मोस्ट, जो सीनियर तो मोस्ट याया होता है वो अफरीदी 1 कैसे घंटे बने के हैं लिए चीफ बने। जस्टिस? ही वाज सिलेक्टेड, वी ऑल नो दैट। सिलेक्टेड बाय whom? दैट्स व्हाट आई वांट टू आस्क, बाय whom? यही तो प्रॉब्लम है कि हम सबके हाथ में माशाल्लाह ये स्मार्टफोन्स आ गए, महंगे हों या सस्ते हों इससे फ़र्क नहीं पड़ता। इस स्मार्टफोन पे जो बयानियाँ हमें नज़र आएगा हम उसको अडॉप्ट कर लेंगे, क्योंकि हमारा अटेंशन स्पैन इज़ इवन लेसर देन 30 सेकेंड्स, मैक्सिमम 1 मिनट। कोई पोस्टर देख लेंगे, कोई मीम देख लेंगे, कोई स्टेटमेंट 1 लाइनर 2 लाइनर देख लेंगे, हम उसको यकीन कर लेंगे। आई एम नॉट ब्लेमिंग एनीवन, दिस इज़ ह्यूमन साइकी, ये इंसान की साइकी है। और दूसरी साइकी इंसान की ये है कि आप जितना किसी बात को हैमरिंग करेंगे बार बार, ओवर एंड ओवर अगैन, दैट वुड टर्न आउट टू बी द ट्रूथ। आप माशाल्लाह IR के स्टूडेंट्स हैं, आई हैव स्टडीड IR, आई हैव स्टडीड पॉलिटिकल साइंस। एक टर्म है इल्यूजरी ट्रूथ इफेक्ट, कि आप सच के बारे में इतना इल्यूजन क्रिएट कर दें। दिस इज़ अ पॉलिटिकल साइंस टर्म। ये कहा जा रहा है कि जस्टिस याया अफरीदी के बन जाने से अदलिया की आज़ादी ख़त्म हो गई है। पार्लियामेंट सुप्रीम है, हम इस पर यकीन रखते हैं बीइंग अ डेमोक्रेट, कि नहीं यकीन रखते? पार्लियामेंट ने एक आइन में तरमीम की, उसने कहा, आप इस पे अपना काउंटर आर्ग्यूमेंट दीजिएगा, उसने कहा जी एक कमेटी बनेगी जिसमें प्राइम मिनिस्टर है ही नहीं, प्रेसिडेंट है ही नहीं, जिसमें हुकूमत के भी लोग हैं, ऑपोजिशन के भी लोग हैं, विद प्रोपोर्शनेट रिप्रेजेंटेशन। उसने चीफ जस्टिस को अपॉइंट किया है, नॉट सिलेक्ट, नॉट चोजन। और आपको मालूम है कि पाकिस्तान में ये होता था, यही प्रोसीजर पाकिस्तान में 1970s 1980s तक गालिबन मौजूद था कि प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करते थे। उसको ख़त्म किया गया, जुडिशल कमीशन के थ्रू एक और प्रोसीजर लाया गया। बड़ी साहब, आपने बिल्कुल ठीक कहा। हमारे 3 पिलर थे, हुकूमत, पार्लियामेंट, आज़ाद अदलिया। अल्हम्दुलिल्लाह आज़ाद अदलिया, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और ये पार्लियामेंट सुप्रीम है। कौन सी भाई पार्लियामेंट? जो मैंडेट लेके आती है, वो पार्लियामेंट। और दूसरा, जस्टिस याया अफरीदी क्यों चीफ जस्टिस बने? क्योंकि मंसूर अली शाह साहब और मुनीब अख्तर को नहीं बनाना था। क्यों नहीं बनाना था? क्योंकि वो हमारा इलेक्शन डाका जो है वो कहीं ना खोल दें। और बात ये है कि अब कौन सी हम अलूजन्स की बात कर रहे हैं? हम इतनी दीदा दलेरी से कैसे कोई चीज़ झुटला सकते हैं? क्या किया आपने? 12 वो लोग बिठाए जो SHO और सिविल जज ने और पटवारी लगाने के लिए कोशिशें करते रहे पूरी उम्र। उनको आपने दे दिया, आपने चीफ जस्टिस सिलेक्ट करना है। क्यों भाई? किस लिए? अगर कोई कल याया अफरीदी साहब कहें कि आज के बाद मैं प्राइम मिनिस्टर सिलेक्ट करूंगा, 3 नाम मुझे भिजवाओ, तो आपको कबूल होगा? तो बुनियादी तौर पे इन्होंने किया ये है कि इन्होंने आज़ाद अदलिया का वजूद ख़त्म कर दिया है, और वो ख़त्म किया ज़ाती मफादात की वजह से। 26वीं आइनवी तरमीम लोटों की वजह से लाए, और काजी फायज़ ईसा लोटा क्रिस्टी जायज़ करार दे के गए। आगे चलिए जी, नेक्स्ट क्वेश्चन।
90% پاسنگ ریٹ ہوتی ہے PMDC میں میڈیکل اسٹوڈنٹس کی. اور جو میڈیکل سروے ہوا تھا ایک کہ نا 70% جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ جو ہے کہتے ہیں کہ ہمیں میڈیکل میں جانا ہے, وہ لائک اس کو وہ پریفر کرتے ہیں. تو اس کے باوجود 40% جو ہمارے پاس ہیلتھ کیئر اسٹوڈنٹس ہیں وہ پاکستان چھوڑ کے جا رہے ہیں. واٹس دا ریزن بہائنڈ دس ہول لائک برین ڈرین ان پاکستان, سگنیفیکینٹ برین ڈرین. 40% میں نے ایک آرٹیکل میں پڑھا تھا کہ 40% جو ہیلتھ کیئر اسٹوڈنٹس ہیں وہ چلے جاتے ہیں پاکستان چھوڑ کے. تو اس کے پیچھے کیا ریزن ہوگی؟ اچھا, میں اور کوئی کویشچن بھی لینا چاہوں گا ساتھ. جی نیکسٹ آن دیٹ سائڈ پلیز. میرا یہ کوشچن ہے کہ اگر ہم لوگ ریسنٹ گریجویٹ کو دیکھتے ہیں تو وہ ایمبیشیس ہوتا ہے کہ اس نے ایک انڈسٹری لگانی ہے, لیکن اس کے فائنینشیل ریسورسز اتنے زیادہ نہیں ہوتے, تو وہ انڈسٹریلائزیشن کی بجائے وہ جاب ڈھونڈتا ہے, پھر وہ 5-10 سال کے بعد تھوڑا بہت کماتا ہے. اس کے برعکس اگر ہم لوگ دیکھیں جو ہمارے انویسٹرز ہیں وہ ریئل اسٹیٹ کی طرف زیادہ ان کا رجحان ہوتا ہے, وہ لوگ زمین خریدتے ہیں اور آگے دوسرا جو انویسٹر ہوتا ہے وہ اس کو لائک پرچیز کر کے آگے سیل کر دیتا ہے. تو اس طرح سے اگر ہم لوگ دیکھیں کہ زمین کی تو ایکچوئل کوئی ویلیو نہیں ہے, نہ وہ ہم ایکسپورٹ کر رہے ہیں, نہ ہم لوگ اس کو ایک جگہ سے دوسری جگہ لے کے جا سکتے ہیں, تو ہمارے ملک میں ریئل اسٹیٹ کی بجائے انڈسٹریلائزیشن کا رجحان کیوں نہیں ہے؟ غریزہ فاروقی صاحبہ, ملک ریاض پیدا کر رہے ہیں ہم لوگ لیکن انڈسٹریلسٹ نہیں پیدا کر رہے. یہ جو ابھی ایک ہم نے دیکھا نا کہ یہاں پہ کلیپنگ ہوئی, کن چیزوں پہ ہوئی؟ ایک پاپولسٹ بیانیے پہ. تو میری آپ سے گزارش ہوگی کہ اگر آپ لوگوں نے چیزوں کو بہتر طریقے سے یہ دلوں کا بیانیہ ہے, دلوں کا. بات کمپلیٹ کریں گے. پاپولزم بائی دا وے ماشاء اللہ آپ لوگ سب پڑھے لکھے ہیں, مزید پڑھ لکھ لیں. پاپولزم از نتھنگ ٹو بی پراؤڈ آف, اٹس سم تھنگ ٹو بی ashamed of, right? So it's because it promotes fascism, it promotes dictatorship, ٹھیک ہے. So تالیاں ہم لوگوں نے بجانی ہیں یا بجوانی ہیں تو یہ بہت آسان طریقہ ہے کہ میں بھی آپ سے وہ چند ایک جملے بول دوں, فلاں چور ہے, فلاں ڈاکو ہے, عدلیہ آزاد نہیں, پارلیمنٹ پر ڈاکہ ہے وغیرہ وغیرہ, بٹ دس از ناٹ دا ریالٹی. آپ لوگ خود فیصلہ کریں, لیکن کم از کم پاکستان کی ہسٹری پڑھیں اور اس ہسٹری کو پڑھنے کے بعد پھر خود انالیسس بھی کریں اور لوگوں سے بات بھی کریں. جو برین ڈرین کی بات ہو رہی ہے, امریکہ میں سب سے زیادہ جو کمیونٹی بستی ہے ڈایاسپورا, دیٹ از either from China, from Mexico and from India. اس کا مطلب یہ نہیں کہ چائنا میں یونیورسٹیز اچھی نہیں ہیں, یا چائنا میں روزگار کے مواقع نہیں ہیں, یا چائنا میں باقی سہولیات نہیں ہیں. میکسیکو کی ہم بات نہیں کر سکتے, انڈیا بھی ٹھیک ہے, لیکن انڈین ڈایاسپورا امریکہ میں بہت زیادہ ہے. برین ڈرین کا پاکستان کا پرابلم یہ ہے, پڑھنے کے لیے پاکستان سے باہر جانا از ناٹ اے پرابلم, ضرور جائیے, جس کے پاس اپرچونٹی ہے لازمن چاہیے, لیکن پڑھنے کے بعد پاکستان واپس آ کے کہ آپ کو روزگار مل سکتا ہے, یہ پرابلم ہے ایکچولی. سو اس پرابلم کو کس نے ایڈریس کرنا ہے؟ حکومتوں نے, سب ناکام ہوئی ہیں, وہ سب آپ کے پاس ہسٹری. اگر لیکن غریزہ یہ جو تھوڑی دیر پہلے بھٹی صاحب بھی جس طرف اشارہ کر رہے تھے, اور میرے خیال میں ایک بچے نے بھی یہ بات کی تھی کہ یہاں پہ جب سسٹم اس قسم کا ہے کہ سیاسی جماعتوں میں آپ کو پتہ ہے, آپ کو آلریڈی پتہ ہے کہ ایک پرٹیکولر فیملی یا 2 فیملیز ہیں, انہی کے بچوں نے ٹاپ تک پہنچنا ہے, نہ آپ پہنچ سکتی ہیں, نہ بھٹی صاحب پہنچ سکتے ہیں, نہ یہ بچے پہنچ سکتے ہیں. تو وہ اپنے آپ کو اس سسٹم میں کیوں واپس لے کر آئیں گے؟ وہ کہیں گے ہم کسی ایسے سسٹم میں جائیں جہاں پہ ہمارے ٹیلنٹ کی کم از کم قدر تو ہوگی, یا ہمارے پاس سفارش ہونی چاہیے, یا کوئی پرچی ہونی چاہیے, یا پھر پیسہ ہونا چاہیے جس کے بلبوتے کے پالیٹکس میں آنا چاہیے. میں تو سمجھتی ہوں انفارچونیٹلی پاکستان میں یونیورسٹیز میں, ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں پابندی لگا دی گئی, اسٹوڈنٹ پالیٹکس پہ پابندی ہے, اس کو ہٹانا چاہیے. آپ میں سے لیڈر نکلیں گے, آپ میں سے نکلیں گے جو آئندہ پولیٹیکل پارٹیز کو کریں گے. کیا کل تو دوبارہ وہ کسی شریف یا بھٹو کے نیچے کام کر رہے ہوں گے؟ یہی تو پرابلم ہے, یہی دس از دا ایکچوئل پرابلم کہ آپ کے ہاں اسٹوڈنٹ پالیٹکس ختم ہو گئی, گراس روٹ لیول پہ لوکل گورنمنٹ ختم ہو گئی. یہ وہ آپ کی نرسریز ہیں, اور اب نرسری کون سی رہ گئی ہے؟ معذرت کے ساتھ صرف ایک ہی رہ گئی ہے, جس کو گیٹ نمبر 4 کی پیداوار کہا جاتا ہے, جہاں سے پولیٹیشنز نکلتے بھی ہیں, ختم بھی ہو جاتے ہیں. تو جو انسٹیٹیوشنز تھے ہمارے ایجوکیشنل, جو لوکل گراس روٹ لیول کی پالیٹکس, یہ آپ کی یونیورسٹی کا گیٹ نمبر 4 نہیں ہے, کوئی اور گیٹ نمبر 4 ہے. نہیں, بڑے سمجھدار ہیں, جانتے ہیں آج کل سب, کم از کم سوشل میڈیا تو سب استعمال کرتے ہیں. سو یہ چیزیں اگر کھلنی, اسٹوڈنٹ پالیٹکس کھل جائے, آپ کی لوکل گورنمنٹ سسٹم مضبوط ہو جائے, یہ آپ نے اجارہ داری سے, آپ نے سے مراد پولیٹیکل پارٹیز ہیں, چاہے نون کی ہو,
पीपल्स पार्टी की हो, पीटीआई की हो, लोकल गवर्नमेंट कोई एम्पावर नहीं होने देना चाहता। क्यों नहीं होने देना चाहता? क्योंकि वहाँ से लीडर निकलेंगे गली मोहल्लों से, जो गली मोहल्लों के मसाइल हल करेंगे, तालीम का मसला हल करेंगे, सेहत का मसला हल करेंगे, रोज़गार का मसला हल करेंगे, आगे बन के मिनिस्टर ना बन जाएं, चीफ मिनिस्टर ना बन जाएं, किसी की प्राइम मिनिस्टरशिप पे ख़तरा ना पड़ जाए। उस्मान बुज़दार किस लिए रखा गया था? इसीलिए रखा गया था ना कि एक कमज़ोर बंदा होगा जो किसी की अथॉरिटी को चैलेंज नहीं कर सकेगा। ठीक। सो ये सारी सूरत हाल है आपके सामने। जी, अगला सवाल। मेरा क्वेश्चन ये आपसे, आपको ये नहीं लगता कि पाकिस्तानी पॉलिटिकल सिस्टम और पॉलिटिशियंस इतने इमेच्योर हैं, यानी कि वो इमेच्योरिटी के दो सूरत हो सकती है, या वो नाअहल हैं या वो फिर वो खुद परस्ती को फोकस करते हैं। तो अगर हमारा पॉलिटिकल सिस्टम इतना इमेच्योर है, तो मैं समीउल्लाह, मैं ये क्यों नहीं चाहूँगा कि मैं अपनी खुद परस्ती पे फोकस करूँ और मैं पाकिस्तान से बाहर जाऊँ जहाँ पर मुझे अच्छी डिलीवरेंस मिल रही है और जहाँ पर मुझे अच्छी फैसिलिटीज़ मिल रही हैं। मैं समीउल्लाह अपनी खुद परस्ती और को फोकस करके बाहर क्यों ना जाऊँ जहाँ पर मुझे अच्छी फैसिलिटीज़? क्योंकि आप पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं। भट्टी साहब जवाब दे बच्चे का, ये क्यों ना जाए बाहर? समीउल्लाह बैठ जाए। मैं आपसे एग्री करता हूँ भाई, दो बातें। एक तो खुदा के लिए अब इससे निकल जाएं कि अगर कोई कहता है कि आज आज़ाद अदलिया नहीं है तो ये कोई फाशिज़म है, इससे निकलें खुदा के लिए। अपने आप को वो क्या जस्टिस मंसूर अली शाह ने ख़त लिखा था जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा को, एक बड़ी कुर्सी पर एक छोटा आदमी जो बैठा रहा, उसको ख़त लिखा कि आपने जब ये सारा कुछ हो रहा था आप शुतर मुर्ग की तरह रेत में सर दबा कर बैठे रहे। तो अब शुतर मुर्ग की तरह आपके सामने कम से कम हमें सच बोलना चाहिए जितना हो सकता है। तो पहली बात तो ये है कि आपने कभी शर्मिंदा नहीं होना इस बात पे कि आप कोई फाशिज़म कर रहे हैं या आप कोई बड़े कोई कर रहे हैं या तालियां कम बजा रहे हैं या तालियां ज़्यादा बजा रहे हैं। आप ठीक कर रहे हैं। आप आज बताएं कि इस मुल्क में कौन सा ऐसा मुल्क है जहां ये जो हम फेस कर रहे हैं, यहाँ बहुत सारों ने किया, लेकिन इस अभी बात हो रही थी कि चाइना के लोग उधर है, अब चाइना के लोग डंकी ट्रेडिंग करके जाते हैं, डंकी वो सफ़र करके जाते हैं। 24 शहरों पर यूएई ने पाबंदी लगाई है कि ये भिखारी हैं। भाई हम क्यों ना भिखारी हों जब हमारे ऊपर भिखारी बैठे हुए हैं, इतना बड़ा कशकोल लेके। एक साइड पे आप यूटिलिटी स्टोर की लाइनों में, बेनज़ीर इनकम स्पोर्ट्स की लाइनों में, ज़कात की लाइनों में, फलानी लाइनों में, ऊपर भिखारी नीचे भिखारी। दूसरी बात यह है भाईजान कि आप ठीक कह रहे हैं कि हमें दो चीज़ों ने लूट लिया है। अब इसमें से नंबर 1 कौन सी है? एक नाअहली और एक करप्शन और खुद परस्ती तो है ही। अभी मुराद अली शाह साहब अगले दिन फरमा रहे थे कि आपको मुबारक हो, मीर जुल्फ़िकार अली पैदा हो गया है। आप अंदाज़ा करें, कोई चाचा बन गया, कोई मामा बन गया, कोई ताया बन गया, कोई फुप्पी बन गया। मैं सोच रहा था किसी दिन मिलूं कि मैं क्या बन गया हूँ। जी नेक्स्ट। मेरा क्वेश्चन है कि हमारी सोसाइटी में विक्टिम ब्लेमिंग और विक्टिम शेमिंग जो है वो बहुत नॉर्मल है, तो ऐसे क्या इक़दामात गवर्नमेंट कर सकती है कि यूथ जो है वो सिक्योर फील करे और मुल्क छोड़ के ना जाए? थैंक यू। बहुत अच्छा सवाल है और आपके सवाल में ही इसका जवाब है कि क्या करना चाहिए। किसी को समझ नहीं है क्या करना चाहिए, इंक्लूडिंग द सोसाइटी, इंक्लूडिंग द गवर्नमेंट, इंक्लूडिंग द मीडिया। यूथ को ब्लेम किया जाता है कि जी आप लोग बड़े जज्बाती हैं, आप लोग पढ़ते लिखते नहीं हैं, आप लोग पॉपुलिज्म के पीछे निकल पड़ते हैं, आप लोग एग्रेसिव हैं, और क्या क्या कुछ आपको नहीं किया जाता। तो ये यूथ शेमिंग या विक्टिम शेमिंग या विक्टिम ब्लेमिंग आप इसको ज़रूर कह सकते हैं। उसमें मेरा ख्याल है कि अगर आप लोग खुद चार्ज ले लें, खुद रेंस ले लें और अपने आप को साबित करें कि नहीं वी आर कैपेबल पीपल। हमारे माशाल्लाह कितने ब्रिलियंट बच्चे पाकिस्तान में भी पढ़ रहे हैं, पाकिस्तान से बाहर यूनिवर्सिटीज़ में भी पढ़ रहे हैं, हॉलीवुड तक जाके काम कर रहे हैं, सिलिकॉन वैली में काम कर रहे हैं, बड़ी ज़बरदस्त जगहों पे काम कर रहे हैं। तो आई थिंक ये आपके इस एज का हिस्सा होगा। हमने भी बड़ा बर्दाश्त किया, हमारे माँ बाप भी हमसे कभी खुश नहीं होते थे, वो फलां का बच्चा देखो कितना आगे बढ़ गया, तुम क्या कर रही हो, ठीक है। तो ये होता है, ये आपका पेरेंटल लेवल से लेके सोसाइटल लेवल से लेके गवर्नमेंटल लेवल तक चलता है। सिंस वी हैव टू बी रिस्ट्रिक्टेड इन सम टाइम्स। इसमें सिर्फ एक चीज़ मैं आपको ऐड करके बताऊं, मेरा ख्याल में गरीदा की इस बात से एग्री करूंगा कि आपको खुद इनिशिएटिव लेना पड़ेगा। मैं आपको बड़ी इंटरेस्टिंग बात बताऊं, हम लोग समझते हैं कि हम ट्वीट्स करते हैं उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, शायद ज़्यादा से ज़्यादा आपकी यूनिवर्सिटी के कोलीग्स ही उससे पढ़ लेते होंगे। आपको पता है ये जितने लीडर्स हैं, इमरान खान अब तो खैर बिकॉज उनके पास एक्सेस नहीं है, लेकिन मरीम नवाज़, बिलावल भुट्टो, शहबाज शरीफ,
یہ سب کے سب ایکچولی ٹویٹر پہ موجود ہیں, یہ پڑھتے ہیں, ان کے اگینسٹ یا فور جو کچھ لکھا جا رہا ہوتا ہے یہ سب پڑھ رہے ہوتے ہیں, ان کے پاس مانیٹرنگ ہوتی ہے. سو گو اینڈ ایکسپریس یور سیلف, ڈو گو اینڈ ایکسپریس یور سیلف, ڈو ٹیک دا انیشیٹو. چپ کر کے مت بیٹھ جائیے, آواز بلند کیجئے, بولیں. آپ کو کوئی روکتا ہے بولنے سے, اس کو سائیڈ پہ کریں, بولیں, ریزسٹ کریں, چپ کر کے مت بس بیٹھیے گا. جی, اور وہ VPN لگا لیجئے گا. میرا سوال یہ ہے کہ ابھی عدلیہ کی آزادی پہ بات ہو رہی تھی, تو کیسے یہ ہو سکتا ہے کہ جو خود کرپٹ جن کے کیسز چل رہے ہیں وہی امینڈمنٹ کر رہے ہیں, اور جیسے ابھی بلاول نے کچھ دن پہلے کہا تھا کہ اگر بندے پورے نہ ہوئے ہمارے لیے امینڈمنٹ کے لیے تو ہم اس کے لیے زبردستی کرا دیں گے. یہ کیسے پاسبل ہے کہ ایسے عدلیہ آزاد رہے گی؟ اور 6 ججز کا جو خط تھے اس کے بارے میں بھی جی مجھے آپ ذرا بتا دیجئے کس کس پر کون کون سے کیسز ہیں؟ بہت سے لوگ ہیں ان کے کیسز کرپشن پہ ارے نام لے کے بتا دیجئے گا نا, نام لے کے بتا دیجئے. آپ ماشاءاللہ بہت پڑھے لکھے ہیں, نوجوان ہیں, کہ اس بندے پہ یہ کیس ہے اور یہ ثابت ہو چکا ہے. جن کی امینڈمنٹ ہوئی ہے ان میں سے آپ بات کر لیں پی ٹی آئی کی, ان کے کتنے پہ کیسز چل رہے ہیں, ابھی کتنی FIRs ہوئی ہیں, آپ پی ٹی آئی پہ بے شک نہیں, پی ٹی آئی تو اس پارلیمنٹری کمیٹی میں شامل ہی نہیں, پارلیمنٹری کمیٹی میں ابھی شامل ہوئی ہے کہ ہم جوڈیشل کمیشن میں بیٹھیں گے. مولانا فضل الرحمان پہ کتنے کیسز ہیں, انہوں نے بنایا ہے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی. مولانا فضل الرحمان پہ اگر کیسز نہیں ہیں لیکن وہ ان کے اوپر الزام اعظم ضرور نذیر لگتا ہے تارڑ پہ کتنے کیسز ہیں, وہ پارلیمنٹری کمیٹی میں شامل تھے. نواز شریف جیسے ایون فیلڈ کا ہے, ایون فیلڈ بھی تو اسی چیز میں ہے. یہی تو پرابلم ہے, یہی میں آپ سے گزارش کر رہی ہوں. لیٹس موو بیک. میرے خیال میں آپ کی بات کا جو جسٹ تھا نا, جو میں ایک منٹ, آپ کی بات کا جسٹ یہ تھا کہ جو تھوڑی دیر پہلے شاید بھٹی صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ جو لوگ ایکچولی جا کے ڈیسیجن میکنگ کر رہے ہیں یا یہ امینڈمنٹس کر رہے ہیں وہ اتنے نیٹ اینڈ کلین نہیں ہیں کہ ان کے ہاتھ میں اتنی بڑی. نہیں تو ہمیں کیا چاہیے, ہمیں فرشتے لے کے آنے ہیں, میکائیل جبرائیل علیہ السلام لے کے آنے ہیں, کون لے کے آنا ہے. دوسری بات یہ کہ یہ ہمیں ایک پاپولسٹ بیانیہ ہمارے دماغوں میں بھر دیا گیا ہے کہ جی فلاں چور ہے, فلاں کرپٹ ہے, فلاں یہ ہے, فلاں یہ ہے. بھائی خدا کے لیے پڑھ تو لیجئے, سمجھ تو لیجئے, کس کے خلاف کیس کہاں سے بنا ہے, کس کے خلاف کیس کہاں سے ثابت ہوا ہے, پارلیمنٹری کمیٹی کون ہے, جج کیسے بنا ہے. نواز شریف صاحب پر ایون فیلڈ کا کیس ہے, ابھی تک منی ٹریل نہیں دے سکے. یہ جو ہمارا شہباز شریف صاحب ہیں, یہ موسٹ ڈاکومنٹڈ TT سکینڈلز, TT شہزادے پوری فیملی, اور یہ جو آصف علی زرداری صاحب ہیں, جعلی اکاؤنٹس, منی لانڈرنگ, 17,000 ٹرانزیکشنز ود ثبوت. اعظم نذیر تارڑ صاحب کے بڑے کون ہیں؟ نواز شریف صاحب, شہباز شریف صاحب. اور جو نواز شریف صاحب کہتے ہیں میرے بچے ارب پتی ہو گئے, میں نے تو پتہ ہی کوئی نہیں. آپ میں سے کوئی ہے کوئی ارب پتی ہوا ایسے؟ شہباز شریف صاحب کہتے ہیں پتہ ہی کوئی نہیں مجھے تو میرے اہل خانہ, اور بلاول کہتا ہے ابو جان کا پتہ ہی کوئی نہیں. تو اس ملک میں سمپل سادہ آپ یہ ذہنوں میں رکھیے کہ جب آپ کی پارلیمنٹ عدلیہ لگائے گی تو وہ عدلیہ آزاد کیسے ہوگی. ٹھیک ہے, نیکسٹ جی. میرا کوسچن یہ ہے کہ اگر ہم یہاں پہ انسٹیٹیوشنز میں اتنا فیوریٹزم ہوتا ہے, انڈسٹری آگے ہمارے پاس اگر جاب اپرچونیٹیز ہوتی بھی ہیں مگر وہاں پہ لوگ ریفرنس بیس جاب کرتے ہیں. ابھی یہاں پہ اتنی پولیٹیکل بات ہو رہی ہے, میرے خیال سے یہاں پہ پولیٹیکل بات کی کوئی تک نہیں بنتی, بیکاز ہم برین ٹرین کی بات کر رہے ہیں یہاں پہ. تو مجھے لگتا ہے کہ ہمارے اگر انسٹیٹیوشن لیول پہ گریڈنگس اینڈ مارکس پہ اتنی فیوریٹزم ہوتی ہے کہ اگر ہم اسٹوڈنٹس ایفرٹ بھی کریں مگر جو ٹاپ اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں صرف انہیں کو مارکس ملتے ہیں, تو ہم جب آگے انڈسٹریز میں جاتے ہیں لیکن ٹاپ اسٹوڈنٹس کو نہیں ملنے چاہیے, جو ایفرٹ کرتے ہیں نا ان کو بھی نہیں ملتے, کیونکہ ٹیچرس کی نظر میں وہ اسٹوڈنٹس دے آر دا ایوریج اسٹوڈنٹس. تو میرا کوشچن یہ کہ اگر ہم انسٹیٹیوشنس پہ ہی ہمیں فیوریٹزم ملتی ہے تو اینڈ جابس پہ بھی آگے جا کے ریفرنس بیسڈ ہوتی ہے, تو ہم کیوں باہر نہ جائیں جہاں پہ اپرچونیٹیز ہیں, جہاں پہ یہ سب نہیں ہوتا. اچھا ویسے ڈو یو بلیو کہ باہر ریفرنسز کی ضرورت نہیں ہوتی؟ ہوتے ہیں, ہوں گے, مطلب کہ پاکستان میں بہت زیادہ ہیں, پاکستان میں بہت زیادہ. آپ میرے خیال میں آپ سفارش کی بات کر رہی ہیں. یس, سفارش اینڈ ریفرنس بیس کی. اگر وہ اس انڈسٹری میں ان سافٹ ویئر ہاؤسز میں جاب کرتے ہیں تو بھائی آپ ان کی جاب لگا دو, کوئی سیٹ ہے, تو جو لٹرلی جو ڈیزرو کرتے ہیں ان کو یہ چیزیں نہیں ملتی. آلرائٹ, نیکسٹ کوسچن جی. میرا کوشچن آپ سے یہ ہے کہ سب سے پہلے تو آپ نے بات کی ہے کیسز کی مولانا فضل الرحمان پہ, اور باقی آپ جب گورنمنٹ میں ہو کسی پہ بھی کیس ختم کرنا آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے, آپ کوئی بھی ایویڈنس بھی غائب کر سکتے ہو, کچھ بھی کر سکتے ہو. جی غریدہ وہ کہہ رہے ہیں جی مولانا فضل الرحمان صاحب جب چاہتے ہیں اپنے کیسز جو ہیں وہ ختم بھی کرا سکتے ہیں, ہمارا سسٹم ہی اس قسم کا بن چکا ہے. پارلیمنٹ
सुप्रीम है, ये सब जमहूरियत पसंद लोगों का आई थिंक एक हाइपोथेटिकल कलमा होना चाहिए, आपका इस पे ईमान होना चाहिए। पार्लियामेंट के लिए, पार्लियामेंट कहाँ से आती है? आप लोग वोट देते हैं, ठीक है? आपका वोट नहीं भी काउंट, सुन लीजिए, डेमोक्रेसीज ऐसे इवॉल्व करती हैं। आपका वोट आज काउंट नहीं होगा, आप प्रोटेस्ट करेंगे। नहीं, तो पहले भी नहीं हुआ। जितनी दफा नहीं होगा, आप देखिए, हम मिसालें देते हैं भारत की कि देखें जी वहाँ पे पिछले 70 साल से हमारे साथ आज़ाद हुआ था, चीन हमारे बाद जो है एक डेवलप्ड नेशन की सूरत में आया था। क्या है वहाँ पे कि वहाँ अवाम को राइट मुसलसल दिया। दिस इज़ अ ग्राइंडिंग मशीन। ये नहीं होता कि जी आप एक ही दफा एफर्ट करेंगे आपको फौरन नतीजा मिलना शुरू हो जाएगा। होता भी है लेकिन अक्सर नहीं भी होता। नहीं, आई एग्री, डेमोक्रेसी इज अ ग्राइंडिंग मशीन। आई एग्री विद। मसला ये है मशीन का बटन इनके हाथ में नहीं है, इनके हाथ में होना मशीन का चाहिए, बटन किसी और के हाथ इनके हाथ में होना चाहिए। पाकिस्तान में जितना अरसा जमहूरियत रही उससे ज्यादा अरसा आमरियत रही। लेकिन जो मैं कहना चाहती सिर्फ एक छोटा सा सवाल, बिकॉज आई वुड टेक दिस अपॉर्चुनिटी टू लेट यू पीपल नो, लेट दिस यूथ नो कि पार्लियामेंट अगर जजेस अपॉइंट कर रही है दैट इज नॉट अ बैड थिंग। इसका मतलब ये नहीं है कि अदलिया आजाद नहीं है। आपको पता है कि भारत में कौन अपॉइंट करता है चीफ जस्टिस? प्रेसिडेंट। आपको पता है अमेरिका में कौन अपॉइंट करता है जजेस? प्रेसिडेंट। यहाँ पे मैंडेट का इशू है कि वो असेंबली बाद में आ जाते हैं। अगर नीट एंड क्लीन हो तो पहले फॉर्मूला डिस्कस कर लें। एक इनसे सवाल करता हूँ, आप जरा सुनिएगा। अभी मैं आपके सामने एक एक्सपेरिमेंट करने लगा हूँ, ठीक है? जो उस बच्चे ने सवाल किया था ना उससे मिलता जुलता है। बच्चों, आप लोग सारे 18 साल से ऊपर हैं, लाइसेंस बने हुए हैं। 8 लोगों के, आप लोगों का कभी चलान हुआ हो तो आप में से कितनों ने कभी जाके अपना चलान कैंसिल करवा सके? आप लोग को भी मुमकिन हुआ है कि किसी का चलान सबके पे हुए हैं? जब आज की यूथ जो है अपना चलान नहीं माफ करा सकती, यहाँ पे अरबों रुपए के केसेस माफ हो जाते हैं। मसला इस चीज का है, वो बेचारा कहता है भाई मेरी तूने मोटरसाइकिल का चलान नहीं माफ किया, मैं अपनी मोटरसाइकिल का चलान नहीं माफ करा सकता, लेकिन यहाँ पे एक बड़ा अरबपति अरबों रुपए के जिसके ऊपर इल्जामात हो वो अपने केसेस माफ करवा देते हैं। Mansoor Khan साहब, that's a very convenient argument, and you being an informed person, I would expect from you specially to educate this youth कि वो अरबों के केसेस कहाँ से बने थे? कहाँ से बने थे? कैसे बने थे? वो क्या पॉलिटिशियंस को करप्ट हमें नहीं, इल्जामात कहाँ से आए? एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से इल्जामात लगाए जाते हैं, कभी सियासतदान को यूज किया जाता है, कभी डमी पार्टीज बनाई जाती है। ये पाकिस्तान का अनफॉर्चुनेट हिस्ट्री रही है। तो खान साहब के ऊपर भी एस्टैब्लिशमेंट ने इल्जामात लगाए हैं। फिर खान साहब के ऊपर बिल्कुल बने। केसेस कौन से हैं खान साहब के ऊपर? जेन्युइन नहीं है। नहीं, इमरान खान पर केसेस कौन से हैं? साइफर का केस है। किसने बनाया? एस्टैब्लिशमेंट ने बनाया था क्या? आप बताए ना। साइफर का केस जाके किसने जलसे में वो खत लहराया था? ठीक, जलसे में खत एस्टैब्लिशमेंट के किसी बंदे ने जाके लहराया था। चलें, लेट्स गो फॉर अ क्वेश्चन। जी, दिस इज आयशा जमील, आई एम फैकल्टी मेंबर ऑफ एरोस्पेस एंड स्ट्रेटेजिक स्टडीज। अगर आपके सोसाइटी में मसले मसाइल हैं तो आप अपनी पावर, अपना राइट यूज करके किस तरह से वो मसले मसाइल सॉर्ट आउट कर सकते हैं। मैं चाहती हूँ कि आप उस पर गाइडेंस दें। देखिए, आपको जब कोई आगे बढ़ने के मौके नहीं मिलते, जब आपके पास क्वालिफ़िकेशन होती है, बड़ी अच्छी डिग्री होती है, लेकिन आपके पास पर्ची नहीं होती, आपके पास पैसा नहीं होता, आपके पास आपको ये अब हमारे पता है CSS के एग्ज़ाम, उसमें भी एक इंटरव्यू होता है, और जब आपके पास सारे दरवाज़े बंद होते हैं तो फिर लोग अगर इराक़ ज़ियारात पर भी जाएं तो वहाँ से भी गायब हो जाते हैं। तो सुन लीजिए, मैं जहाँ बैठा हूँ, मुझे इससे ज़्यादा ऊपर बैठना चाहिए था, लेकिन मैं यहाँ बैठा हूँ। सुन लीजिए, मैं शहबाज शरीफ से ज़्यादा कैपेबल हूँ, ये मैं समझता हूँ, लेकिन नहीं जा सकता। और अभी बात हो रही थी कि ये इस्टेब्लिशमेंट सारे केसेस बनाती है। एक मिनट हाँ। आप ये भी कहें आप इमरान खान से भी ज़्यादा कैपेबल हैं। नहीं, वो ये भी कहें ना, वो मैं वर्ल्ड कप नहीं जीत सका, मैं शौकत खानम नहीं बना सका। पॉपुलिस्ट आपके ऊपर वो गरीदा फिर जो बात कर रही थी ना, पॉपुलिस्ट बात कर रहे हैं आप। नहीं, मैं करता हूँ, कोई बुराई क्या है, मैं इस पे फख्र करता हूँ, मैं आवाम की बात करता हूँ। अगर उसको कोई वो बुरी चीज़ है या अच्छी चीज़ है वो ठीक। अच्छा, 2 जुमले सिर्फ अगर आपकी इजाज़त हो तो। वैसे इधर भी आपका सुतेला बेटा नहीं बैठा हुआ। तो अच्छा, इशू बुनियादी तौर पे ये है कि हमारा नौजवान क्यों मायूस है? क्योंकि उसे मौके नहीं मिल रहे।
ہمارا نوجوان کیوں مایوس ہے؟ کیونکہ اوپر اب مثال کے طور پھر وہی بات آ جاتی ہے. اب ایک دودھ والے کا کیا کام ہوتا ہے؟ خالص دودھ دینا. اگر وہ تیزاب ملا کر دے تو آپ لے لیں گے کہ دودھ والے تو کام ہی یہی ہے, پارلیمنٹ کا تو کام ہی یہی ہے, سپریم ہے, دودھ والا سپریم ہے, دے دے. ڈاکٹر کا کیا کام ہے؟ علاج کرنا. لیکن اگر آپ کو زہر کے ٹیکے لگا رہا ہو تو آپ مان لیں گے نہیں یہ اسی سے زہر کے ٹیکے لگوانے ہیں. وکیل کا کیا کام ہے؟ آپ کا کیس لڑنا. لیکن اگر آپ کو مخالف کے ساتھ مل جائے تو پھر تو پارلیمنٹ, ایک تو مینڈیٹ چلو چھوڑ دیجئے, پارلیمنٹ کا کام ہے کہ قانون سازی کرنا, آئین میں ترمیم کرنا. پارلیمنٹ سپریم ہے ود ان ریڈ لائن کے اندر. پارلیمنٹ کا یہ کام نہیں ہے کہ 4 بندوں کے لیے سہولتیں پیدا کرنا. نیب کی ترامیم کیوں ہوئی تھی چاروں؟ اس لیے ہوئی تھی کہ اپنے کیسز تھے. نیب کے مجرم اور ملزم بیٹھے, وکیلوں کو ساتھ بٹھایا, کیس آگے رکھے اور سارا بخشوا لیا. آپ مجھے بتائیں سرے محل کی سٹوری کس نے بریک کی تھی؟ پیپلز پارٹی کی تھی, مسلم لیگ نے کی تھی. نواز شریف صاحب پہ زیادہ کیسز کس نے بنائے تھے؟ مسلم لیگ والے نے. کون کہتا تھا میں چوکوں پہ لٹکاؤں گا, پیٹ چیروں گا اور الٹا لٹکاؤں گا زر بابا؟ شہباز شریف. کس کو کہتے تھے؟ آصف علی زرداری. بلاول بھٹو کیا کہتے تھے؟ یہ جو قاتل اللہ ہے شہباز شریف, یہ اس سے آشیانہ کے کرپشن کا مثال لیں گے. تو یہ اسٹیبلشمنٹ نے نہیں کیا, یہ میں نے نہیں کیا, آپس میں کیا. اور پھر تھینکس ٹو عمران خان انہوں نے ضیاء اور بھٹو کی صلح کرا دی. انیلا انصاری, ڈپٹی ڈائریکٹر اسٹوڈنٹ افیئرس ایٹ ایئر یونیورسٹی. جیسے کہ میری کالیگ نے بھی کہا کہ ہم یہاں امپاور کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے, اور پاکستانی میڈیا نے ایک بہت ٹاکسک رول پلے کیا ہے ہماری یوتھ کے لیے. ان کو اتنا پولیٹیسائز کر دیا ہے جو کہ پازیٹیو سائڈ میں ہونا چاہیے تھا, لیکن نہیں. جو لوگ باہر رہتے ہیں پاکستان سے, دے آر آلویز انڈر دا ریڈار, اور ہمیشہ ایک نیگیٹو بات ہو رہی ہے. غریدہ نے جو تھوڑی دیر پہلے بات کی تھی کہ بچوں کا اٹینشن سپین, بیکاز یو آر آلسو فیکلٹی ممبر, کاسٹ جرنلسٹ از ویل, تو اسی لیے میرے خیال میں یو کین آنسر دس ویری ویل. غریدہ جو کہہ رہی تھی کہ ان بچوں کا اٹینشن سپین ہی شاید 30 سیکنڈز کا ہو گیا ہوا ہے. یہ ٹک ٹاک جنریشن بن چکی ہے. جی, یہ فرینکلی اسپیکنگ ٹک ٹاک جنریشن بن چکی ہے. ان کے پاس زیادہ ٹائم نہیں ہے. یہ 15-15 20-20 منٹ آدھے گھنٹے کے لیکچر اب نہیں سن سکتے. یہ کہتے جو بات کرنی ہے انسٹنٹ کرو, ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. 30 to 35 سیکنڈز کے اندر ہمیں کنونس کر لو, اور پھر یہ ہو بھی جاتے ہیں کنونس. سو میرا خیال میں آپ غریدہ والی وہ بات کہہ رہی ہیں کہ they need to research more and they need to get their facts right. میڈیا کا کتنا قصور ہے ان بچوں کو بے راہ روی کے اوپر لے کے جانا, ان کو نا امید کر دینا؟ میڈیا کتنا قصوروار ہے اس کا, یہ بھی بتائیے. اس والے پوائنٹ کا جواب دینے سے پہلے میں ایک چھوٹی سی بات لاسٹ میں کرنا چاہوں گی کہ ٹھیک ہے آج کا ٹاپک برین ڈرین کے حوالے سے تھا. منصور خان صاحب نے تو مجھے بتایا کہ دس از این اوپن فورم, کہ آپ جو بھی سوال کرنا چاہیں. آئی تھنک دیٹس واٹ آئی اپریشیٹ, بیکاز ان بچوں کو کتنا موقع ملتا ہے کہ یہ ہم لوگوں سے بات کر سکیں یا کسی پولیٹیشین سے سوال کر سکیں, اس کو اکاؤنٹیبل ٹھہرا سکیں, کسی منسٹر کو اکاؤنٹیبل ٹھہرا سکیں, پرائم منسٹر کو مل سکیں. تو ٹھیک ہے, جو بھی بات آپ کے ذہن میں آ رہی ہے, کنفیوژن ہے, جو بھی سوال ہے, آئی تھنک جسٹ وینٹ اٹ آؤٹ. خرابی تھوڑی سی بلکہ زیادہ شاید پیدا ہوئی ہے سوشل میڈیا کے آ جانے سے, جہاں پر فیک نیوز آنا شروع ہو گئی ہے. آپ یوٹیوب پہ دیکھیں, اب منصور خان صاحب جو یوٹیوب کرتے ہیں بڑا زبردست کرتے ہیں. کبھی نہیں میں نے سنا کہ یہ کوئی غلط خبر, کوئی فیک نیوز یا کوئی اناتھینٹک نیوز تھے, لیکن ان جیسے چند ہی ہیں, 2-4 ہی ہیں. باقی آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ نعوذ باللہ, میں تو وہ بول ہی نہیں سکتی, استغفر اللہ. اس قسم کی عجیب و غریب وہاں پہ فیک نیوز دی چلی جا رہی ہوتی ہیں, اور پتہ نہیں کیا آل فال وہاں پہ بولے چلے جا رہے ہیں. خود بہت بڑی وکٹم رہی ہوئی ہیں فیک نیوز کی. جی, کسی بھی کامیاب ریاست میں جو سوشل کانٹریکٹ ہوتا ہے, جس میں ریاست اور شہریوں کی جو فرائض اور حقوق ہوتا ہے اس کا توازن ہوتا ہے, کیا آپ لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ پاکستان میں یہ جو توازن تھا وہ پامال ہو رہا ہے کسی مخصوص ادارے سے, چاہے وہ عسکری ہو یا وہ سیاسی ہو؟ کیا مجھے میرا حق نہیں بنتا ہے کہ میں کسی ویسٹرن میڈیا کو جوائن کروں جہاں پہ میں سیکیور رپورٹنگ کر سکوں؟ پاکستان میں جو آپ کو جو ایک سچ ہوتے وہ بولنے کا آپ کو جو ہے نا وہ آپ کو اریسٹ کرتے تھرو ڈفرینٹ ویز. آپ کل کو ارشاد بھٹی نہیں بننا چاہیں گے؟ میں بننا چاہوں گا, ہے نا, مگر میرے جو خطرہ ہے مجھے تو لائف سیکورٹی تو بھی چاہیے. بہت اچھا سوال ہے. مطلب ہے یہ ارشاد بھٹی امریکہ یا انگلینڈ جا کے تو نہیں بنے گے نا, پاکستان بھی بنے گے, اس لیے کہہ رہا ہوں میں. جی بتائیے. آپ کے سوال کا پہلا حصہ بہت اچھا ہے, ویری کلیور کوشچن, ویری انٹیلیجنٹ کوشچن, کہ جی اس وقت ریاست میں امبیلنس ہو رہا ہے, اور یہ نوجوان پریشان ہوتا ہے کہ میں ایک ڈیموکریسی میں رہ رہا ہوں, یا میں ایک ایرسٹوکریسی میں رہ رہا ہوں, یا میں ایک اتھارٹیرین رجیم میں رہ رہا ہوں, یا میں ڈکٹیٹرشپ میں رہ رہا ہوں. امبیلنس کو آپ لوگوں نے بیلنس کرنا ہے. اس امبیلنس کو دیکھیے, آپ کو لگتا ہے کہ جی اسٹیبلشمنٹ, یہ پولیٹیکل پارٹیز کیسے بنا رہے ہیں, یہ چیزیں کیسے, اس کو سوال کیجئے, نہ صرف سیاستدانوں سے کیجئے, اسٹیبلشمنٹ سے بھی کیجئے.
جرنیلوں سے کیجئے, صحافیوں سے بھی کیجئے جو آپ کر رہے ہیں, ججوں سے بھی ہر ایک سے سوال کریں. سوال کرنے کے بعد اس کو اپنے طریقے سے آپ پرکھیں. یہ آپ لوگ جب پوزیشنز پہ آئیں گے نا انشاءاللہ, تو آپ لوگوں نے اس امبیلنس کو ٹھیک کرنا ہے. ابھی غریدہ میم نے سمیع اللہ صاحب کے جواب دیا سوال کا کہ کیونکہ آپ کو پاکستان سے پیار بہت ہے اس لیے آپ کو پاکستان میں رہنا چاہیے, تو کیا جسٹس قاضی فائزی صاحب کو پاکستان سے پیار نہیں ہے کہ وہ ریٹائرمنٹ کے ایک دم بعد ہی پاکستان سے باہر چلے گئے؟ آپ کی انفارمیشن کے مطابق قاضی فائزی صاحب پاکستان چھوڑ کے جا چکے ہیں اور وہ وہیں پہ رہیں گے. آپ کی انفارمیشن یہ ہے؟ نہیں, وہ واپس بھی آئیں بے شک, لیکن یہ کہ اگر وہ وہاں, لیکن دیکھیں ہمارے پاس He's actually gone to London to get an award. See, that's what I'm saying. You don't have to compete. آپ کی نظر, اچھا آپ کی نظر میں جنرل باجوہ بھی چھوڑ چکے ہیں پاکستان. جی جا تو چکے ہیں پاکستان. یہ بھی غلط انفارمیشن ہے. He's still living over here. یہاں پہ پنڈی میں رہ رہے ہیں. میں اسی لیے کہتا ہوں نا, آپ اپنے فیکچوئل انفارمیشن پہلے کریکٹ کریں, then make an assessment. ہاں, نواز شریف صاحب کے بارے میں آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ وہ جب گئے تھے تو 4.5 سال واپس نہیں آئے تھے, وہ آپ کی بات درست ہے. اور ان کے بچوں کے بھی اور ہمارے دیگر اشرافیہ کے بچوں کو بھی کاروبار پاکستان سے باہر ہی ہیں, کیوں نہیں پاکستان کے اندر ان کے کاروبار موجود, کیا وہ پاکستان سے پیار نہیں کرتے؟ اور اس کے ساتھ ایک چھوٹا سا کامنٹ, کیوں ساری پولیٹیکل پارٹیز اکٹھی نہیں ہو جاتی اس بات کے اوپر کہ یار ہم ملک کے سیاسی معاملات کے اندر کسی بھی فوج کو یا کسی بھی ادارے کو مداخلت کرنے نہیں دیں گے. ہم سارے اس ایک بات پہ ایک ساتھ ہیں کہ یار بھائی ہم لڑیں کٹیں مریں آپس میں ہیں, کوئی ہمارے درمیان آ کر نہیں بولے گا بیچ میں. تو کیا اس بات سے یہ سب کچھ صحیح نہیں ہو سکتا؟ آپ لوگ ابھی اپنی زندگی شروع کرنے جا رہے ہو. قاضی فائزی صاحب نواز شریف والے پورشن کا جواب انہوں نے دے دیا. جب میں کہتی ہوں نا کہ پاکستان سے محبت ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. آپ کو اعتراض ہو سکتا ہے, محبت آپ لوگوں کو اپنے پیرنٹس سے بھی ہوتی ہے, بہن بھائیوں سے بھی ہوتی ہے, لیکن وہ آپ کا کوئی جوڑا پہن لے, آپ کی بہن یا آپ کا بھائی, آپ کو فوراً غصہ چڑھ جاتا ہے کہ جی میرے سے پوچھے بغیر میری وارڈروب کو ہاتھ کیوں لگایا, میرے سے پوچھے بغیر میرا فون کیوں چیک کر لیا, یہ میرا کھانا. تو یہ چھوٹی موٹی چیز, اس کو آپ اگر بڑے لیول پہ لے جائیں گے نا تو آپ کو اپنے ملک سے ناراضگی بھی ہو سکتی ہے, آپ کو اعتراض بھی ہو سکتا ہے کہ یہ چیز ٹھیک نہیں ہے, مجھے اپرچونٹیز نہیں مل رہی, میرے لیے تعلیم کی اپرچونٹیز نہیں ہے, میرے لیے روزگار کی اپرچونٹیز نہیں ہے, مجھے سیکیورٹی نہیں ہے, میرا فیوچر نہیں ہے, میں نے آگے شادی کرنی ہے, میں نے آگے اپنی فیملی بڑھانی ہے. ٹھیک ہے, یہ اعتراضات آپ کو ہو سکتے ہیں, لیکن آر یو کنونسڈ کہ نہیں جو چیز آپ کو نہیں ملی آپ اگلی جنریشنز کو دیں گے؟ کم از کم آج آپ لوگوں سے ملاقات ہوئی, میں نے پہلے کہا ایک پاپولسٹ بیانیہ ہے, تالیاں بجتی ہیں, لوگ خوش ہوتے ہیں, اپریشیٹ کرتے ہیں, آپ لوگ ویڈیوز بنا رہے ہو, ٹک ٹاک پہ ڈالو گے, فیس بک پہ ڈالو گے, بڑے وہاں پہ لائکس ملیں گے, بٹ کیا وہ آپ کو کنٹریبیوٹ کرے گا سمجھنے میں, کچھ بہتری لانے میں؟ اگر ایک اس میں صرف پوائنٹ ایڈ کرنا چاہوں, اینکرز میرا خیال میں خود ایک اینکر ہوں, لیکن میں یہ بات کرنا چاہوں گا, اینکرز آر دا ورسٹ ایگزامپلز آف اے سکسیس اسٹوری. آئی ٹیل یو وائی, میں وجہ بتاتا ہوں. پاکستان میں تقریباً کوئی 20,000 میڈیا ورکرز کام کر رہے ہیں. اگر میں ابھی آپ سے پوچھوں, میرا خیال میں شاید آپ میکسیمم پاکستان کے 20 اینکرز کے نام بتا سکیں گے, اس سے اوپر نہیں بتا سکیں. تو اگر 20,000 کی ورک فورس میں 20 خوش قسمت ہیں, آئی ایم سوری, دس از ناٹ اے سکسیس اسٹوری. مجھے بچے جب پوچھتے ہیں نا, کبھی میں کسی یونیورسٹی میں جاتا ہوں, وہ کہتے ہیں جی آپ بتائیں ہم اینکر کس طرح بن سکتے ہیں. میں کہتا ہوں مت بننا یار, سیریسلی مت بننا. وائی وڈ یو وانٹ ٹو ٹیک اے رسک, سچ اے بگ رسک کہ وہ کامیاب ہی نہ ہو. مطلب ارشاد بھٹی اور غریدہ فاروقی بننا کوئی آسان کام نہیں ہے, بہت مشکل کام ہے یہ بہت مشکل. اینڈ دے آر ویری کمپٹنٹ اینڈ ویری لکی پیپل کہ ان کو یہ جگہ مل گئی. یہ ہر ایک کو نہیں ملتی. میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے ان سے زیادہ لوگوں کو برباد ہوتے دیکھا ہے, اینکر بنتے نہیں بن سکے. سو آئی ایم سوری, لیکن اینکرز آر ناٹ اے ویری گڈ ایگزامپل فار اے سکسیس اسٹوری. میرا کوشچن یہ ہے کہ جو ہمارا میڈیا ہے اس کا کیا رول ہے یوتھ کو ایجوکیٹ کرنے میں, کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ یوتھ کے میڈیا کے پاس زیادہ پاور ہے دین پولیٹیشین, اور میڈیا ہمیں جو کرنٹ گورنمنٹ کے بارے میں چیزیں بتاتا ہے اس سے ایسا لگتا ہے ہماری یوتھ کو کہ پاکستان ختم ہو چکا ہے. اسی وجہ سے جو یوتھ ہے ہماری وہ باہر جانے کو زیادہ پریفر دیتی ہے. میڈیا آپ سمجھتے ہیں, یہ بالکل صحیح سوال ہے, اور اس میں میرے خیال میں ارشاد بھٹی صاحب قصوروار ہیں. جی بھٹی صاحب جواب دیں, آپ کیوں اس طرح کی باتیں کرتے ہیں؟ بہت ساری میڈیا پہ بات ہوئی اور ڈپٹی ڈائریکٹر صاحبہ نے بھی اس پہ بات کی کہ پہلے تو آپ شکر ادا کریں کہ آپ کی یوتھ پولیٹیسائز ہے, اس کو ہونا انکریج کریں, اس کو نیگیٹو ہے پازیٹیو ہو جائے گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, جو میڈیا ہے بہت مشکل حالات میں ہمیشہ سے, کوئی اس گورنمنٹ میں نہیں, ہر گورنمنٹ میں بہت مشکل حالات میں ہم کام کر رہے ہیں, لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ ہم بھی کمپرومائزڈ ہو گئے ہیں کسی نہ کسی سطح پر. اور وہ کیا کہتے ہیں نا, اپنی منجی تھلے ڈانگ پھیرنا, کیا وہ
पता नहीं वो वही तो मीडिया एक आप क्या है, आपका आईना है सोसाइटी का, और आपका शुक्रिया कि आपने हमें सियासतदानों से ज़्यादा पावरफुल कहा। बड़ी मेहरबानी, खुशी हुई हमें सुन के। अल्लाह करे आप भी कोई एंकर शंकर बने और तो आप पता चले। लेकिन है हमारा भी किरदार है, हमारे पास आपके लिए टाइम नहीं है। हम सारी उम्र के बिलावल भुट्टो साहब, इमरान खान साहब, नवाज शरीफ साहब, शहबाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहबा, यानी आप अंदाज़ा करें। अब तो मैं उस दिन देख रहा था कि शर्जील मेमन साहब लाइव कट थे और वो करप्शन पर भाषण दे रहे थे और पूरी कौम सुन रही थी। आज़म नज़ीर अता तारड़ साहब बोलते हैं लाइव डायरेक्ट। हमारे पास आपके लिए वाकई कोई टाइम नहीं है। हम कभी कभी दरमियान में कोई आपको जैसे मंसूर भाई आ गए अभी इधर या जैसे कोई थोड़ा बहुत कर लिया, वरना हम भी उसी के इर्द गिर्द घूमते हैं, ये पैसे के इर्द गिर्द, ताकत के इर्द गिर्द, और इसी तरह ये सारा है। और इसमें हम भी कसूरवार हैं जैसे बाकी इस मुआशरे के और शोबे कसूरवार हैं। मैं दो क्वेश्चंस करना चाहूँगा। अब क्वेश्चंस हम मजीद ही लेंगे, लेकिन मैं आप लोगों से दो क्वेश्चंस करना चाहूँगा। हाउ मैनी डू यू एक्चुअली बिलीव कि लाहौर के अंदर वो पंजाब कॉलेज में एक्चुअली वो वाक़या पेश आया है? प्लीज़ रेज योर हैंड्स। यू बिलीव कि ये वाक़या पेश आया है? ठीक है, हाथ नीचे कीजिए। आप में से कितने बिलीव करते हैं कि वो फेक न्यूज़ थी? आई थिंक ये इट्स ऑलमोस्ट एन इक्वल तकरीबन। अच्छा, अब ये जो हमारा टॉपिक था ब्रेन ड्रेन के हवाले से, ये सारी गुफ्तगू सुनने के बाद आप में से कितने लोग पाकिस्तान छोड़ के जाना चाहते हैं? ओके। और इस सारी डिस्कशन के बाद ये सारा कुछ, कितने लोग हैं जो पाकिस्तान नहीं छोड़ के जाना चाहेंगे? यू वांट टू स्टे हियर? नहीं, मैं सैर सपाटे के लिए नहीं कह रहा मैं परमानेंटली कह रहा हूं। कितने लोग पाकिस्तान में रहना चाहेंगे फॉर द फ्यूचर? वो यहीं पे रहना चाहेंगे? मेरे ख्याल में ज़्यादा, थोड़ी सी ज़्यादा रेशो जो है वो बाहर जाने की अभी भी है। थैंक यू सो मच लेडीज एंड जेंटलमैन, बहुत शुक्रिया। वंडरफुल क्वेश्चंस, बड़ा मज़ा आया। बहुत से ऐसे क्वेश्चन है, भाई ने जिस तरह क्वेश्चन किया था और भी कुछ क्वेश्चन हैं, मेरे ख्याल में उसका बड़ा डिटेल से जवाब जो है वो दिया जा सकता था, लेकिन ऑब्वियसली टाइम की कमी है, आप लोगों ने भी जाना है। बट थैंक यू सो मच, इट वॉज लवली टॉकिंग टू यू, यू बीन अ लवली ऑडियंस। और ख़ास तौर पर दोनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इतने टफ क्वेश्चन के जवाब दिए। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू।